کے بچوں کی سواری رسول بنتے تو اللہ کا باہی نہیں دنیا میں بتا دیا نبی
پر حسین راضی ہو. تو شان پیش کر لگے اپنی اپنی التجائی دعاواں دلاں چ لے کے بیٹھو. نبی آسرا حسین سر.
ਕਵਾ ਤੇਰੀ
گزر گزران میری او پلے کچھ بھی نی نا کچھ بیچ نی ہاں تیرا نام ہے گزر گزران میری پلے کچھ بھی نی نا کچھ بیچ نی ہاں چڑھ ٹوکری والی سمجھ میں کدو آکیا تو ساتھ کیا تے بیچ دی ہاں لوگ سردار میں تے منگتی پیر عباس شاہ